अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक जनाजे का वाक़या बताएंगे। जब एक जनाजे को नदी में बहा दिया गया तो उसके साथ में क्या हुआ, जिसको जान करके आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। तो ये वीडियो आपको पूरा आखिरी तक देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखें और इस वीडियो को एक लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, बल्क शहर में एक बहुत ही ज़्यादा चालाक आदमी था। वो हर काम को करने से पहले अपना दिमाग इस्तेमाल किया करता था, जिससे हर इंसान को बेवकूफ़ बनाता और अपनी चालाकी से अपना बहुत फ़ायदा किया करता था। चाहे वो कारोबार का मामला हो या ऐसे ही अपने तमाम रिश्तेदारों को बहुत नीचा गिराया करता था और अपनी चालाकियों से दूसरों को लूट लिया करता था। और ऐसा कोई गुनाह नहीं था जो इस शख्स ने ना किया हो। एक दिन इस शख्स के दिमाग में ना जाने क्या आया कि जुमे की नमाज को पढ़ने के लिए मस्जिद में पहुंच गया और मस्जिद में जुमे की नमाज अदा करी और वहीं पर तकरीर सुनने के लिए बैठ गया। वहां के इमाम साहब तकरीर कर रहे थे कि हर इंसान को मरने के बाद कब्र में जाना है और कब्र का अजाब बहुत ही ज़्यादा खौफनाक है। कब्र में इंसान के ऊपर सांप, बिच्छू और तरह तरह के कीड़े मकोड़े और जानवर छोड़े जाएंगे। कब्र में गुनहगार इंसान के लिए आग बरसाई जाएगी। गुनहगार इंसान को कब्र में जहन्नम के बिस्तर पर सुलाया जाएगा। वो शख्स तकरीर को सुन रहा था और फिर अचानक उठा और अपने घर में आकर बैठ गया और सोचने लगा कि कब्र का अजाब तो वाकई में बहुत ज़्यादा खतरनाक है और मैंने तो अपनी ज़िंदगी में आज तक कोई अच्छा काम नहीं किया, दूसरों को लूटा है और खाया है। ना जाने कितने बड़े बड़े गुनाह मैंने कर रखे हैं। अगर मैं कब्र में जाऊंगा तो मुझे जलाया जाएगा कि काश कोई रास्ता होता और मैं कब्र के अजाब से बच जाता। ये सब बातें वो सोच ही रहा था कि उसके शैतानी दिमाग में ये आइडिया आया कि अगर कब्र का अजाब तो तब होगा जब मैं कब्र के अंदर जाऊंगा। अगर मैं कब्र के अंदर ही ना जाऊं तो मेरे साथ कोई अजाब ही ना होगा। फिर उस शख्स ने सोचा, क्यों ना ऐसा करूं, मैं वसीयत कर देता हूं कि जब मैं मर जाऊंगा तो मेरे जिस्म को कब्र के अंदर ना दफनाया जाए बल्कि इसे समंदर या नदी में बहा दिया जाए। ये सब सोचने के बाद वो शख्स बहुत ज़्यादा खुश हो गया और सोचने लगा, अब तो मुझे कब्र का अजाब ही नहीं होगा। उसके बाद में वो शख्स और भी ज़्यादा गुनाह और बदकारियाँ करने लगा। फिर उसके बाद में जब उसके इंतकाल का वक्त आया तो उसने अपने बच्चों से ये वसीयत कर दी कि जब मैं मर जाऊं तो मेरे जिस्म को कब्र में मत दफनाना बल्कि इसे दरिया में बहा देना। फिर वो वक्त भी आया कि जब उसका इंतकाल हो गया, उसके बाद में उसकी औलादों ने उसे गुस्ल दिया, कफन दिया और फिर दरिया में ले जाकर बहा दिया। जब दरिया में वो गया तो दरिया की मछलियाँ, कीड़े मकोड़े उसके जिस्म को खा गए। फिर मरने के बाद में जब सवाल जवाब के लिए फरिश्ते आए और उसकी आँख खुली तो उसने अपने आप को कब्र के अंदर पाया और फिर उसके ऊपर बेइंतहा कब्र का अजाब नाजिल हुआ। अस्तगफिरुल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, आपकी चालाकी तो हर जगह काम आ सकती है, लेकिन अल्लाह की बारगाह में आपकी चालाकी काम नहीं आने वाली है। अब आप सोच रहे होंगे, जब उसको दरिया में बहा दिया गया था, जब उसको मछलियाँ खा गई थीं, तो फिर से वो कब्र में कैसे पहुँचा? तो हम आपको बता दें, यहाँ पर एक हदीस है कि किसी भी इंसान को चाहे उसे जला दिया जाए या उसे बहा दिया जाए या उसको शेर ही क्यों ना खा जाए, उसकी हड्डियों को, उसके गोश्त को फरिश्ते इकट्ठा करके कब्र में दफना देंगे। या तो एक हदीस और है कि जिस इंसान को अगर शेर खा जाए तो शेर के पेट में ही उसके लिए कब्र बना दी जाती है, क्योंकि अल्लाह ताला हर शय पर कादिर है। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला से ना कोई जीत सकता है और ना ही कोई जीता है। अल्लाह ताला के आगे हमारी कोई हैसियत या औकात नहीं है। आइए अब हम आपको एक और जनाजे का एक
ایسا واقعہ سناتے ہیں جس کو سن کر کے آپ کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں گی۔ تو آپ اس ویڈیو کو پورا آخری تک دیکھتے رہیے۔ آئیے سنتے ہیں اس واقعے کو۔ کسی شہر میں ایک ایسا آدمی رہتا تھا، اس کے پاس اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا سب کچھ تھا۔ اللہ نے ان کو دولت، عزت، شہرت، اولاد، الگرچ دنیا کی ہر نعمت سے نوازا تھا۔ ان سب کے باوجود وہ نیک دل اللہ والے انسان تھے۔ اپنی دولت کا زیادہ تر حصہ غریبوں، مسکینوں، یتیموں پر خرچ کرتے تھے، ہمیشہ غریبوں کی مدد کرتے۔ اس رئیس کا ایک لوتا بیٹا تھا جو اپنے باپ سے بالکل الگ تھا۔ رئیس اپنے بیٹے کو ہمیشہ سمجھاتے رہتے تھے، بیٹا دنیا کے مال و دولت پر کبھی گھمنڈ مت کرنا، یہ مت بھولنا، یہ دولت اللہ کی آزمائش ہے، اسی لیے بیٹا اس دولت میں غریبوں اور پریشان لوگوں کا حصہ رکھنا، کیونکہ ایک دن ایسا آئے گا یہ دولت اس دنیا میں رہ جائے گی اور تیرے ساتھ جو چیز جائے گی وہ صرف تیرا کفن ہوگا۔ رئیس کا بیٹا دولت اور دنیا کو ہی سب کچھ سمجھتا تھا، اس پر اپنے باپ کی باتوں کا کوئی اثر نہیں ہوتا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور ایک وقت ایسا بھی آیا کہ وہ رئیس سخت بیمار ہو گیا۔ کافی علاج کے بعد بھی کوئی بہتری نہیں ہوئی۔ ایک دن رئیس نے اپنے منشی کو بلایا اور ان کو ایک خط کا لفافہ دیا اور کہا، منشی یہ خط کا لفافہ میرے بیٹے کو اس وقت دینا جب میرا جنازہ قبرستان میں رکھا جائے۔ انتقال سے کچھ دن پہلے انہوں نے اپنے بیٹے کو بلایا اور کہا، بیٹا میری ایک آخری خواہش ہے، جب میں مر جاؤں تو مجھے میرے پرانے موزے پہنا کر دفن کروانا، یہ میری آخری خواہش ہے اور مجھے یقین ہے کہ میری خواہش تم پوری ضرور کرو گے۔ باپ نے بیٹے سے وعدہ لیا۔ بیٹے نے باپ کو یقین دلایا کہ وہ ان کی اس خواہش کو ضرور پوری کرے گا۔ اس کے بعد اس رئیس آدمی کا انتقال ہو جاتا ہے۔ رئیس کی لاش کو غسل دیا گیا۔ کفن پہنانے کے ساتھ بیٹے نے باپ کی خواہش کے مطابق اسے موزہ پہنایا۔ جنازہ قبرستان میں لایا گیا۔ کافی زیادہ تعداد میں لوگ جنازہ پڑھنے کے لیے آئے ہوئے تھے۔ شہر کا بہترین مولوی ان کی نماز جنازہ پڑھانے کے لیے آئے، مگر جب معلوم ہوا کہ لاش کو موزے پہنائے گئے ہیں تو مولوی نے نماز جنازہ پڑھانے سے انکار کر دیا۔ رئیس کے بیٹے کو بلا کر کہا، یہ شریعت کے خلاف ہے، شریعت اس بات کی اجازت نہیں دیتی، لہٰذا میت سے موزے اتارنے پڑیں گے۔ مگر بیٹے نے مولوی کی بات ماننے سے صاف انکار کر دیا۔ رئیس کے بیٹے نے کہا، یہ میرے باپ کی آخری خواہش تھی جو انہوں نے مرنے سے پہلے مجھ سے وعدہ لیا تھا، لہٰذا میں ان کی یہ خواہش ضرور پوری کروں گا۔ اب قبرستان میں ایک مسئلہ بن گیا۔ لوگ ان کے بیٹے کو سمجھا رہے تھے مگر وہ کسی کی بات نہیں مان رہا تھا۔ اس نے شہر کے بڑے بڑے علماء اکرام سے رابطہ کیا، ان کو پیسے کی لالچ دی کہ وہ آ کر نماز جنازہ پڑھا دیں، مگر شہر کے کسی عالم نے اس کی بات نہیں مانی۔ ہر ایک نے یہی کہا کہ یہ شریعت کے خلاف ہے، مردے کو سوائے کفن کے کوئی اور چیز نہیں دی جا سکتی۔ قبرستان میں عوام اور علماء اکرام کا ہجوم اکٹھا ہو گیا۔ کسی حالت میں رئیس کا وہ منشی لوگوں کے صفوں کو چیرتا ہوا رئیس کے بیٹے کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور اسے وہ خط جو رئیس نے منشی کو دیا تھا اور کہا تھا، یہ خط میرے بیٹے کو اس وقت دینا جب میرا جنازہ قبرستان میں رکھ دیا جائے، تو منشی نے وہ خط رئیس کے بیٹے کو دیا۔ رئیس کے بیٹے نے خط ہاتھ میں لیا، اس نے کھول کر دیکھا، اس میں لکھا ہوا تھا، اے میرے پیارے بیٹے، میں شہر کا سب سے امیر آدمی تھا،
مگر دیکھ لے آج میں اپنے ساتھ یہ پرانے موزے بھی نہیں لے جا سکتا۔ میرے بیٹے، آج میرے ساتھ سوائے کفن کے قبر میں میرے ساتھ اور کوئی چیز نہیں جا پائے گی۔ جو کچھ میں نے اس دنیا میں کمایا ہے، جو مال میں نے دنیا میں جمع کیا، سب کچھ دنیا میں ہی رہ جائے گا۔ میرے بیٹے، میں تجھے وصیت کرتا ہوں، جو کچھ چھوڑ کر میں جا رہا ہوں اسے نیک راہ میں خرچ کرنا۔ میرے بیٹے، دولت پر کبھی بھی تکبر مت کرنا، گھمنڈ مت کرنا، کیونکہ دولت اسی دنیا میں رہ جائے گی۔ اس نے جب خط کو پڑھا تو وہ جارو قطار رونے لگا۔ اس نے باپ کے موزے اتار دیے، نماز جنازہ پڑھایا گیا اور اسے دفن کر دیا گیا۔ اس کے بعد اس بیٹے نے بھی باپ کی طرح کام کیا۔ اس نے اپنے مال کا زیادہ تر حصہ غریبوں اور یتیموں میں بانٹا اور ایک اچھی زندگی گزارنے لگا۔ دوستو، کچھ واقعات، کچھ قصے اور کچھ کہانیاں گزر جاتی ہیں، لیکن اپنے پیچھے بہت بڑا سبق چھوڑ جاتے ہیں، جن سے نہ جانے کتنے لوگ سبق حاصل کرتے ہیں۔ اگر آپ نے بھی اس واقعے سے کچھ سبق حاصل کیا یا کچھ سیکھا ہے تو آپ بھی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں، تاکہ دوسرے لوگ بھی اس واقعے سے کچھ نہ کچھ سبق حاصل کر سکیں۔ تو ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔